साहिब सदर जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मुनव्वर हाशमी, मेहमानान खसूसी जनाब डॉक्टर फरद अब्बास साहिब और मोहतरम नसीम सहर साहब और तमाम अरबाब फ़िक्र दानिश, अहल नज़र और हमारे अज़ीज़ दोस्त जो यहाँ मौजूद हैं, उन तमाम का मैं ममनून हूँ, मशकूर हूँ कि उन्होंने आज की इस तकरीब के लिए वक्त निकाला और इस तकरीब को जीनत बख्शी। साहिब सदर तमाम दोस्त अपनी अपनी जगह ज़ाहिर दोस्ती निभाने के लिए या अपनी इल्मियत का इजहार करने के लिए या अपना वो जो खुलूस और मोहब्बत है उसका इजहार करने के लिए अपनी अपनी राय पेश कर रहे थे। पिछले हफ्ते ही तकरीब जनाब हारून अब्बास साहब ने अपनी एक तंजीम बनाई, साउथ एशियन लिटरेरी फोरम, एक चैनल चला रहे हैं, उसके प्रोड्यूसर हैं, बड़े मोहब्बत करने वाले दोस्त हैं, आज भी यहाँ रिकॉर्डिंग के लिए आए हुए हैं। तो उस तकरीब में कुछ दोस्तों ने इस बात का इजहार किया, डॉक्टर वज़ीर आगा और अहमद अदीम कासमी साहब का जिक्र किया, उनके पर्चों का जिक्र किया। ये बात दुरुस्त है नसीम सहर साहब की कि उसमें बहुत से लोग शाया होते रहे हैं, लेकिन असल चीज़ वो कमिटमेंट है, वो तसलसल है कि अगर वो तसलसल कायम रहता है और वो एक देर लिखते रहते हैं तो जाहिर है वो जिंदा रहते हैं। बसा औकात ये होता है कि किसी तख्लीक कार की एक दो चीज़ें उस मयार पर पूरा उतरती थीं और डॉक्टर वज़ीर आगा और अहमद अदीम कासमी साहब उन्हें अपने मुअक्कर और जराइद में वो छाप देते थे, लेकिन उसके बाद शायद उनका तसलसल टूट जाता था। मुझे इस बात का इजहार करने में बड़ी खुशी हो रही है और इतराफ़ करता हूँ कि मेरी जो नज़्म निगारी में जो एडिटिंग का फ़न मैंने सीखा है तो वो डॉक्टर वज़ीर आगा से सीखा है। मेरे नाम उनके जो खतूत हैं, जो मेरा उनके साथ एक ख़त किताबत का सिलसिला था, वो एक किताबी शक्ल में भी इंशाल्लाह शाया होंगे। तो ये बात इसलिए सिर्फ एजाज़ की बात नहीं है कि मैं छपता रहा, असल बात जो कहने वाली थी वो ये थी कि आगा साहब से हमने नज़म को संवारना और उसको एडिट करना सीखा है। और अच्छी बात यह है कि कासमी साहब ने इसके बावजूद कि मैं इस पहले औराक में उस वक्त एक दो ग्रोहों का सिलसिला था, कुछ को औराकी और कुछ को फनूनिये कहा जाता था, और उस वक्त और अब भी हमारे सीनियर असातिज़ा कराम उस शायर को मुस्तनद शायर का दर्जा दे दिया करते थे जिसकी कोई तख्लीक इन पर्चों में शाया हुआ करती थी। तो ये अल्लाह का शुक्र है कि जब तक ये पर्चे निकलते रहे कासमी साहब की हयात में, और कासमी साहब जैसे बड़े आदमी मैंने नहीं देखे कि उन्होंने इसके बावजूद कि मैं औराक में मेरी नज़म शाया होना शुरू हुई, उन्होंने मुझे साथ पैरेलल साथ लेके चला। मुझे फ़नून में मेरी गज़लें शाया होती हैं और औराक में नज़में। लेकिन असल चीज़ जो शायर को जिंदा रखती है वो उसकी तख्लीक है। और साहिब सदर, मैं बताता चलूँ कि आप सब लोग जानते हैं कि ये तो आने वाले वक्त ने फैसला करना होता है। बहुत से बड़े बड़े नामवर शुअरा ऐसे थे जिन्होंने बड़ा उम्दा कलाम लिखा, लेकिन आज उन्हें कोई नहीं जानता, सब वक्त की धूल में कहीं पीछे रह गए। तो मैं अपने आप को कोई बहुत बड़ा शायर अदीब नहीं समझता। कुछ दोस्त अहबाब जो हैं वो अगर कहते भी हैं तो मैं मुस्कुराहट में उस बात को टाल देता हूँ। मैं गज़लें तो बहुत मशायरों में सुनाता रहा हूँ। 1991 का ज़माना था जब जनाब अब्दुल लतीफ़ मजरू कुरैशी, सैयद खानवादे से उनका तल्लुक़ है, जनाब फजलुर रहमान अज़ीमी, जनाब अख्तर आलम सिद्दीकी, जनाब अख्तर होशियारपुरी, ये तमाम असातिज़ाए फ़न जो थे, ये कमालाबाद जैसे पसमानदा इलाकों में मेरी हौसला अफजाई के लिए आया करते थे और मुशायरों का सिलसिला था। वो मुशायरे जो हैं वो ज़ाती ताल्लुक़ के साथ साथ एक तहरीक का सबब बने मेरे लिए। इसके पैरेलल साथ जो अदबी जराइद थे उन्होंने भी हौसला अफजाई की। मैं खुद भी बज़्म अदब, ये जिसको बाद में हमने हल्का इल्म अदब का दर्जा दिया, वो भी चलता रहा और मेरी जो तरबियत है वो होती रही। साथ साथ हम हल्का अरबाब ज़ौक़ के तनकीदी इजलासों में भी आते रहे। उस वक्त उबैद बाज़ क़मर मेरे ख्याल सेक्रेटरी थे नए नए, और बाद में तादेर ज़ाहिद हसन चुगताई साहब उसके सेक्रेटरी रहे। उन तनकीदी इजलासों में उस वक्त जो नकाद और अदीब और मुहक्किक हमारे दोस्त आते थे, बुजुर्ग दोस्त आते थे, वो इतनी शानदार गुफ्तगू किया करते थे तख्लीक पर कि हमने उससे सीखा है, बहुत से नुकाते फ़न हमने सीखे हैं और हमें ये एहसास हुआ कि लिखते वक्त किन चीज़ों का ख्याल रखना है। जिस तरह औलाद तो सारी अजीज़ होती है माँ बाप को, इस तरह शायरी भी मुझे सारी अजीज़ है, लेकिन अक्सर मशायरों में ये होता है कि
بار بار سنا کر دو چار چیزیں یاد رہ جاتی ہیں، میری مصروفیت آڑے آ جاتی ہے، سارا دن ایک دوڑ میں ہوتا ہے. کچھ لوگ یہاں بیٹھے ہیں وہ جانتے ہیں، ایک تعلیمی ادارہ ہے وہ چلاتا ہوں، اس کے بعد بہت سے مسائل ہوتے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ تقریبات کا سلسلہ ہے، تو جو چیزیں زیادہ سنا دی جاتی ہیں وہ یاد ہو جاتی ہیں، ازبر ہو جاتی ہیں. تو جب کبھی اچانک ڈاکٹر صاحب کی کال آتی کہ آج ایک ہنگامی مشاعرہ ہے، یا ابھی ہم وہاں بیٹھے ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحب کے مہمان آتے ہیں ملتان سے کہیں سے اور ہنگامی مشاعرہ، تو وہ پھر جو بھی چیز یاد ہوتی ہے ہم وہ سنا دیتے ہیں. ایک غزل پیش کرتا ہوں. اے اضطراب زیست کچھ آ کر بتا مجھے، اے اضطراب زیست کچھ آ کر بتا مجھے، کیوں موت کا خیال سکون دے گیا مجھے. جی شکریہ. اے اضطراب زیست کچھ آ کر بتا مجھے، کیوں موت کا خیال سکون دے گیا مجھے. اب تو جہاں میں رہنا ابس ہے دوستو، اب تو جہاں میں رہنا ابس ہے دوستو، اب تو دکھائی دینے لگا ہے خدا مجھے. شکریہ. اب تو دکھائی دینے لگا ہے خدا مجھے، پرواہ نہیں کسی کی کوئی ساتھ دے نہ دے، پرواہ نہیں کسی کی کوئی ساتھ دے نہ دے. غم نے بنا دیا ہے میرا آسرا مجھے، غم نے بنا دیا ہے میرا آسرا مجھے. پرواہ نہیں کہ پرواہ نہیں کسی کی کوئی ساتھ دے نہ دے، غم نے بنا دیا ہے میرا آسرا مجھے. دل پر صدائے غیب سے بس اتنا کھل سکا، دل پر صدائے غیب سے بس اتنا کھل سکا. میں کیا ہوں اور کرنا ہے دنیا میں کیا مجھے. شکریہ. دل پر صدائے غیب سے بس اتنا کھل سکا، میں کیا ہوں اور کرنا ہے دنیا میں کیا مجھے. فرہاد عمر کاٹ دی ساری مگر کبھی، فرہاد عمر کاٹ دی ساری مگر کبھی، دنیا کی کوئی شے نہ لگی آشنا مجھے، دنیا کی کوئی شے نہ لگی آشنا مجھے. آنکھیں ہیں نڈھال اس ایک غم پر، یہ میری پسندیدہ بہر ہے. بچپن میں اقبال کی نظمیں جب پڑھا کرتا تھا کہ ٹہنی پہ کسی شجر کی تنہا بلبل تھا کوئی اداس بیٹھا، تو یہ مجھے اتنی مرغوب ہوئی کہ میں نے اس میں بہت سی غزلیں لکھ رکھی ہیں. یہ غزل سامنے اب جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں میں وہ بغیر کسی ارادے کے سناتا جا رہا ہوں. آنکھیں ہیں نڈھال اس ایک غم پر، کھلتا ہی نہیں جہان ہم پر. آنکھیں ہیں نڈھال اس ایک غم پر، کھلتا ہی نہیں جہان ہم پر. غربت کا عجب ہے لطف لیکن، غربت کا عجب ہے لطف لیکن، رسوائی بھی ہے قدم قدم پر. غربت کا عجب ہے لطف لیکن، رسوائی بھی ہے قدم قدم پر. دل کو ہے خیال تیرا ورنہ، دل کو ہے خیال تیرا ورنہ، کب تھا یہ مہربان ہم پر. دل کو ہے خیال تیرا ورنہ، کب تھا یہ مہربان ہم پر. ممکن ہے کہ وہ اسی سفر میں، ممکن ہے کہ وہ اسی سفر میں مل جائے مجھے کسی قدم پر. ایک دو نظمیں پیش کرتا ہوں تاکہ وہ دوست جنہوں نے شاعری کی کتاب نہیں پڑھی ہوئی انہیں تھوڑا سا اندازہ ہو سکے. نظم معرہ ہے. ہری شاخ تیرے جمال کی، ہری شاخ تیرے جمال کی، کرے آبیاری خیال کی. ہری شاخ تیرے جمال کی، کرے آبیاری خیال کی. کہیں پر مہک ہے کہیں ہوا، نہیں یاد کچھ بھی تیرے سوا. کوئی بات ماضی و حال کی، کرے آبیاری خیال کی. میرے جسم و جاں میں اتر گئی، میری جاں میں جان سی بھر گئی. کوئی رات تیرے دھمال کی، کرے آبیاری خیال کی. میری شب کی تیرگی مر گئی، کوئی نور آنکھ میں بھر گئی. نئی رات تیرے شوال کی، کرے آبیاری خیال کی.
تیری کہکشاؤں سی کہکشاں، تیری کہکشاؤں سی کہکشاں، بھلا اس جہان میں ہے کہاں؟ تیرا حسن مہر و نجوم سا مجھے کب نصیب کے چومتا، وہ شباب تیرا شراب سا جسے دیکھ دیکھ میں جھومتا، جسے دیکھ دیکھ میں جھومتا، وہ کلی تھی یا کوئی پھول سا میری زندگی کا چراغ تھا، تیری نوجوانی کا باغ تھا، بھری نوجوانی کے باغ میں ہری شاخ تیرے جمال کی، کرے آپ یاری خیال کی، کرے آپ یاری خیال کی۔ ایک آزاد نظم میں بس پیش کرتا ہوں، اور وہ ایک نظم جس کا ذکر انہوں نے کیا ایلن وائٹل، وہ ایک تھیوری ہے جس میں اصل بات جو میں اپنی زیست کو نیگلیکٹ کرتا ہوا محسوس کر رہا تھا وہ ایک خواب پر مبنی تھی۔ اس کتاب زنجیر میں 3 نظمیں ایسی ہیں جو عالم خواب میں لکھی گئیں، اور صبح اٹھ کر وہ تحریر کر دی میں نے، اور اس میں نے کوئی ایڈیٹنگ وغیرہ بھی نہیں کی، جس میں ایک نظم ایلن وائٹل ہے اور دوسری ہے سورج خواب کے اندر گم ہو گیا۔ اور یہ جو ایلن وائٹل کا ذکر انہوں نے کیا تو وہ ایک فلسفی، ایک تھیوری ہے، ایک فلسفی ہے، یہاں پر جو سائنس کے طالب علم ہیں وہ اس کو سمجھتے ہیں، لیکن یہاں پر میں وہ نظم نہیں سناؤں گا، میں ایک اور نظم یہاں پر دیکھنا ہوں کہ اگر وہ سامنے نظر آ جاتی ہے۔ بساط کائنات کو میں کیا کروں، میں ایک دن بساط زیست ہاتھ پر لیے افق کی رہ گزار پر یوں چل پڑا، میں ایک دن بساط زیست ہاتھ پر لیے افق کی رہ گزار پر یوں چل پڑا کہ جیسے کوئی عمر قید کاٹنے کے بعد بے نشان منزلوں کی سمت الیکٹرون کی طرح سے دائرے میں چل پڑے، اور اس کی ساری خواہشیں صلیب ہفت آسماں پہ چاند اور زمین کی طرح سے ایک دوسرے سے دور اپنے اپنے دائروں میں مضطرب ٹنگی رہیں۔ یہ مرحلہ سزا کا تھا کہ امتحان کی گھڑی کے سنگلاخ راہ پر لباس روز و شب پہن کے مجھ سے وقت الجھ گیا، یہ مرحلہ سزا کا تھا کہ امتحان کی گھڑی کے سنگلاخ راہ پر لباس روز و شب پہن کے مجھ سے وقت الجھ گیا، تو بادلوں نے میرے حوصلے میں جان ڈال دی، ضعیف برگدوں نے میرے سر پہ ہاتھ رکھ دیے، میں جست بھر کے اس جہان کی حدوں سے اور آگے بڑھ گیا۔ لباس روز، یہ مرحلہ سزا کا تھا کہ امتحان کی گھڑی کے سنگلاخ راہ پر لباس روز و شب پہن کے مجھ سے وقت الجھ گیا، تو بادلوں نے میرے حوصلے میں جان ڈال دی، ضعیف برگدوں نے میرے سر پہ ہاتھ رکھ دیے، میں جست بھر کے اس جہان کی حدوں سے اور آگے بڑھ گیا کہ آپ اپنی ہست پار کر گیا، تو یوں لگا کہ آپ اپنی ہست پار کر گیا، تو یوں لگا کہ خود کو اپنی روشنی کے دائرے میں بھر گیا، تو یوں لگا کہ خود کو اپنی روشنی کے دائرے میں بھر گیا، اور اب میں کائنات کی بساط، کہکشاؤں کی بساط ہاتھ پر لیے ہوئے گھنے سمندروں میں غرق سوچتا ہوں کیا کروں۔